सैकड़ों महफिलों को इश्क रसूल की आग से गरमाया, उसी के इसाले सवाब की महफिल है। दिल को समझाएं तो कैसे, तबीयत को मनाएं तो कैसे। यकीन नहीं आता कि इतनी कड़ियल जवानी में एक मद्दाह रसूल, दीन का सिपाही, एक मुखलिस साथी दुनिया से रुखसत हुआ। यकीनन ये अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह तबारक व ताला की हर काम में हिकमत है। दुनिया में बहुत सारे लोग रोज़ाना पैदा होते हैं, रोज़ाना मरते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं वो दुनिया से जब जाते हैं तो सिर्फ उनके अपने घर का नुकसान नहीं होता, बल्कि मिल्लत का नुकसान होता है। कारी साहब के जाने से मिल्लत का और बिलखुसूस सुन्नी दावत इस्लामी का बड़ा नुकसान और खसारा है। लेकिन चूंकि मोमिन की मौत है और मोमिन की मौत बड़ी हसीन होती है, बड़ी खूबसूरत होती है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल मौत जिस्रुन यूसिलु हबीब इलल हबीब। मौत एक ब्रिज है, एक पुल है जो मुहिब को उसके महबूब से मिला देती है। मैं लोगों से अक्सर कहता हूँ कि जितनी खुशी हमें मदीने मुनव्वरा जाने पर होती है, उससे ज़्यादा खुशी हमें मौत के आने पर होना चाहिए। इसलिए कि मदीने मुनव्वरा जाने पर गुंबद खजरा का दीदार होता है और कब्र में जाने पर खजरा वाले यार का दीदार होता है। आज फूले न समाएंगे कफन में आसी, कब्र की शब है किस गुल से मुलाकात की रात। हम मौत पर नहीं बल्कि अजीजों की जुदाई पर अफसोस करते हैं, वरना मौत तो इतना अजीम तोहफा है मोमिन के लिए कि जान तो जाते ही जाएगी क़यामत। ये है अब यहाँ मरने पे ठहरा है नज़ारा तेरा। मैं आपसे अर्ज करूं कि जब भी मौत का जिक्र आता है लोग परेशान हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं, लेकिन अगर लोगों को मौत की हकीकत पता चल जाए, सिर्फ एक चीज याद रखिए, हुजूर पाक साहिब लौलाक मुस्तफा जान रहमत की अगर उनकी वफा के साथ मौत है तो मौत इतनी खूबसूरत चीज का नाम है कि बहुत प्यारी और खूबसूरत बात हमारे बुजुर्गों ने, सूफिया ने बताई कि इंसान का जो सफर है वो गोया के इल्म इलाही से शुरू होता है और इंसान के सफर का इख्तिताम जन्नत पर होता है। यानी मोमिन के सफर का इख्तिताम इंशाअल्लाह जन्नत पर होगा, या यूं कह लें उसको कि सफर की शुरुआत है इल्म इलाही से और सफर का इख्तिताम है दीदार इलाही पर। जिसका आगाज, जिसकी शुरुआत बज़ाहिर अब इसको बहुत वो नहीं किया जा सकता कि कोई तकरीर की महफिल नहीं है, मुख्तसर ताज़ियत की इसाले सवाब की महफिल है, 10 बजे ख़त्म भी होना है। सोचे ज़रा कि इंसान इल्म इलाही में था और उसके बाद जो है वो उसका आगाज हुआ, फिर उसे मुंतकिल किया गया अरवाह की शक्ल में आलम अरवाह के अंदर। फिर उसके बाद बाप की पुश्त में उसकी मंजिल हुई। बाप की पुश्त कितनी तंग और तारीख होगी, वहां भी इंसान रहा। फिर उसके बाद मां के पेट में आया। जब मां के पेट में आया तो बड़े शऊरों के साथ आया। मां का छोटा सा शिकम, उसमें इंसान समाया, और जब कुदरत ने चाहा तो शिकमे मादर ने उसको धक्के देने शुरू किए, लेकिन वो बच्चा इंसान बच्चे की शक्ल में वो समझता था कि ये कायनात बड़ी खूबसूरत है, ये कायनात बड़ी हसीन और जमील है। सोचिए जरा, बज़ाहिर देखने में तो मां का शिकम एक बालिश तो ही होता है, लेकिन उसको इंसान समझ रहा था कि ये बड़ी हसीन कायनात है। एक वक्त आया कि पेट ने अल्लाह के हुक्म से उसको ढकेला। नहीं आना चाहता था दुनिया में, लेकिन इंसान ने ना चाहते हुए दुनिया में कदम रखा
تب انسان کو حیرانی ہوئی، میں تو دیوانہ تھا، پاگل تھا، اتنی بڑی کائنات میں اللہ مجھے بھیج رہا تھا اور میں آنا نہیں چاہ رہا تھا۔ ماں کا شکم میرے لیے بہت اچھی چیز تھی، لیکن اس میں شفق کا جمال کہاں تھا، افق کی سرخیاں کہاں تھی، چاند کی چاندنیاں کہاں تھی، ستاروں کی انجمن کہاں تھی، گلوں کا تبسم کہاں تھا، کلیوں کی مسکراہٹ کہاں تھی، بلکھاتی ہوئی دریا کہاں تھی، موجیں مارتے ہوئے سمندر کہاں تھی، ماں کی شفقتیں کہاں تھی، باپ کا پیار کہاں تھا، بہنوں کی لوریاں کہاں تھی، مرغ کی آواز کہاں تھی، گلستان کی بہاریں کہاں تھی، سب سے عظیم بات کہ مصطفیٰ جان رحمت کے لیے کبھی ہنسنا کبھی رونا، یہ لذتیں کہاں تھی، اللہ کی معرفتیں کہاں تھی۔ بس اسی میں انسان آیا، اور آنے کے بعد کبھی ایسا ہوا کہ کچھ لوگوں نے بھیجنے والے یار کو یاد رکھا، کچھ لوگوں نے دنیا کی رنگریلیوں میں یار کو فراموش کر دیا۔ جیسے ماں کے شکم میں دن مکمل ہونے پر شکم مادر ڈھکیل کر دنیا کی طرف لے جاتا، لیکن بچے کو اچھا نہیں لگتا، ایسی دنیا کے اندر بھی جب اپنی مدت مکمل ہوتی ہے تو یہ دنیا ڈھکیل کر ہمیں قبر کی طرف لے جاتی ہے۔ قبر سے ڈر لگتا ہے، قبر میں وحشت ہے، قبر میں تاریکی ہے، قبر میں تنگی ہے، 2 گز زمین کی قبر ہے۔ دیکھیے، ضروری نہیں کہ جو دکھے وہ حقیقت بھی ہو۔ پہلی بات تو آدمی اتنا اندھا اتنا اندھا اتنا اندھا ہے کہ سب کو دیکھنے کا دعویٰ کرنے والا انسان کبھی اپنے آپ کو نہ دیکھ سکا۔ جو انسان پوری زندگی کبھی آئینے کے بغیر اپنا چہرہ نہ دیکھ سکے، اس کو اپنے دیکھنے پہ غرور کتنا ہے، یہ نہیں دکھتا، وہ نہیں دکھتا، وہ نہیں دکھتا۔ اگر ہر نہ دکھنے والی چیز کو انسان تو انکار کرتا جائے گا تو تجھے کبھی تیرا چہرہ بھی تو نہیں دکھتا۔ کیا کبھی اپنا چہرہ دیکھا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، جو آدمی اپنا آپ نہ دیکھ سکے اس کو کتنا گھمنڈ ہے اپنے دیکھنے پہ کہ جو نہیں دکھے گا میں نہیں مانوں گا۔ تو کیا تو اپنے چہرے کا بھی انکار کرے گا؟ آئینے میں تو نے عکس دیکھا، اپنا چہرہ کہاں دیکھا، چہرے کی حقیقت کہاں دیکھی؟ تو انسان تو بہت کچھ دیکھ نہیں سکتا، ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ تو اپنے شعور سے ادراک ضرور کر سکتا ہے۔ تو جیسے تجھے اپنا چہرہ نہیں دکھتا ویسے تجھے قبر کی حقیقت نہیں دکھتی، لیکن تجھے آئینہ کبھی کبھی تیرے چہرے کے عکس کو دکھا دیتا ہے، ویسے مصطفیٰ جان رحمت کی تعلیمات کا آئینہ تجھے قبر کا عکس دکھاتی ہے۔ کیا ہے قبر؟ قربان جائیں، میرے آقا فرماتے ہیں مومن کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، تا حد نگاہ، جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے۔ توجہ کریں، کس کی؟ میری آپ کی نہیں، اس مردے کی نظر جہاں تک جاتی ہے وہاں تک اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی ہے۔ اور مردے کی نظر کہاں تک جاتی ہے؟ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جب تم قبرستان سے نکلتے ہو تو وہ تمہارے قدموں کی آہٹ کو بھی سنتا ہے۔ اگر مسجد کے باہر سے کوئی جا رہا ہے تو کیا میں قبر کی ان کے قدموں کی آہٹ سن سکتا ہوں؟ نہیں۔ تو میرے جسم کے کان مسجد کے باہر کی آواز کو نہیں سن سکتے کسی کے قدموں کی، لیکن قبر والا، اس کا روح کا پنچھی جسم کے پنجرے سے جب آزاد ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے جب تک پنجرے میں رہے گا پنچھی تو اس کا اڑنا کتنا ہوگا، اور جب پنجرے سے باہر نکلے گا تو اس کی پرواز کتنی ہوگی۔ تو جیسے پنچھی محدود ہوتا ہے پنجرے کے اندر، ویسے روح محدود ہوتی ہے جسم کے اندر، اور جب موت آتی ہے تو یہ روح کا پنچھی اڑنے کے لیے جب باہر نکلتا ہے تو وہ پرواز کرتا ہے، اور جب پرواز کرتا ہے تو مومن کا فیض منقطع نہیں ہو جاتا بلکہ اس کا فیض اور بڑھ جاتا ہے، اس کا فیضان بڑھ جاتا ہے، اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاتی ہے۔ بہت خوبصورت ہے، دیکھنے کو 2 گز زمین ہے۔ فرمایا گیا جیسے دنیا کے سامنے ماں کا پیٹ چھوٹا ہے، جیسے دنیا کے سامنے ماں کا پیٹ چھوٹا ہے ویسے قبر کے سامنے یہ دنیا چھوٹی۔ اب بتاؤ قبر کتنی بڑی ہوگی؟ یہ مومن کی قبر ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم ایمان والی موت مانگے۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کہ تم نہ مرو مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو، ایمان پر، اسلام پر دنیا سے جاؤ۔
تو ہماری قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگی انشاءاللہ. اور پھر کیا کہنے مومن کی قبر کے، اس میں حضور تشریف لائیں گے. میرے امام کہتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. خوشا نصیب جو لوگ دنیا سے ایمان پر گئے، انہی میں ایک خوش نصیب ہمارے ساتھی حافظ و قاری ریاض الدین صاحب اشرفی، اللہ ان پر رحمتوں کی بارش فرمائے.